عوامی مسائل کا حل ہی عوامی نمائندوں کی اولین ذمہ داری ہے۔ سمن آباد میں صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال نے کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ صوبائی وزیر نے لیسکو، واسا، سوئی گیس اور پانی کے متعلق شہریوں کے متعدد مسائل سنے اور ان کے فوری حل کے لیے ضروری اقدامات پر عمل درآمد کا حکم دیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ شہریوں کے مسائل کے فوری اور بہتر حل کے لیے ہر ہفتے کھلی کچہری لگائی جاتی ہے۔ شہریوں کے مسائل سن کر انداز ہوتا ہے کہ ہمیں اصلاحات کی سخت ضرورت ہے۔ اداروں کے اندر جائز کام بھی نہیں ہوتے تو پھر آبویسلی لوگ کھلی کچہری کا رخ کرتے ہیں کہ جہاں پر جا کے بات کی جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اداروں کے اندر جو ہے نہ صرف ریفارمز کی بلکہ میں تو اگلی بات کروں گا بڑے اچھے آفیسر کی بھی ضرورت ہے جو بیٹھ کے ان تمام چیزوں کو دیکھ سکے۔ صوبائی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں اہل افسران کی کمی کا سامنا ہے۔ کیمرامین عبد اللطیف کے ساتھ سبیع الحسن، لاہور نیوز۔